बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हामिद ने आज बहुत बड़ी खबर को ब्रेक करते हुए कहा कि जरदारी और शहबाज की हुकूमत की बहुत जल्द छुट्टी होने वाली है, क्योंकि अब आसम लीग एक्शन में आ गए हैं और इमरान खान से अडियाला जेल में तवील मुलाकात और उनके साथ मुज़ाकरत जारी हैं। और बहुत जल्द अब उम्मीद है कि इमरान खान को रिहा भी कर दिया जाएगा, क्योंकि जन आसम लीग अब इमरान खान को रिहा करना चाहते हैं। तो गाइस, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा अहम होने वाली है। वीडियो देखने के बाद इस पर डिटेल से बात करते हैं। हमारा ये दावा है जनाब के मार्का हक में हमने भारत और इजराइल का जो अलायंस था उसको इबरतनाक शिकस्त दी, और इसकी जो तस्दीक है वो बहुत से दुनिया के ममालिक ने की है। बार बार डोनाल्ड ट्रंप ने भी इसकी तस्दीक की है। तो मैं इस आर्टिकल का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि अब जबकि मार्का हक का 1 साल मुकम्मल हो गया और इसको पाकिस्तान में सेलिब्रेट किया जा रहा है, और बिल्कुल करना चाहिए, इसको सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि इसमें पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज ने, पाकिस्तानी अवाम ने और तमाम जो स्कूल ऑफ थाट्स थे, पाकिस्तान के तमाम शोबा है ज़िंदगी के जो लोग थे, उन्होंने मुत्तहिद होकर भारत और इजराइल का जो इत्तेहाद है उसको शिकस्त दी। तो सेलिब्रेट करना चाहिए, लेकिन 1 साल मुकम्मल होने के बाद हमें इस सवाल पे भी गौर करना चाहिए कि क्या अब पाकिस्तान और भारत के दरमियान दोबारा कभी जंग होगी या नहीं होगी। आसार ये बता रहे हैं, और एविडेंस जो है जो इस वक्त मेरे सामने मौजूद है वो ये बता रही है कि भारत ने मार्का हक में अपनी इबरतनाक शिकस्त से कोई सबक नहीं सीखा। वो पाकिस्तान के खिलाफ दोबारा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट जारहियत का इर्तिकाब करने के मंसूबे बना रहा है। और ये जो यरूशलेम पोस्ट का आर्टिकल है ये उसकी एक एविडेंस है, ये उसकी एक गवाही है। ये आर्टिकल लिखने वाली जो सिक्योरिटी एक्सपर्ट है, खातून है, वो भी इंडियन है। उसका नाम है पोशाली लैस। पोशाली लैस जो है ये जर्मनी में रहती हैं और ज़्यादा वक्त इनका इजराइल में गुजरता है। और इस आर्टिकल में इन्होंने भारत को और इजराइल को एक दूसरे का नेचुरल इत्तेहादी करार दिया। अब आप सोचें ज़रा कि इजराइल मिडिल ईस्ट में है, भारत जो है वो साउथ एशिया में है, ये एक दूसरे के नेचुरल अलाई कैसे हो। तो जब आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको समझ आएगी कि इजराइल का मसला फ़लस्तीनी मुसलमान है और भारत का मसला कश्मीरी मुसलमान है। दोनों को मुसलमानों से बड़ी नफरत है, यानी कि दोनों ममालिक में जो हुक्मरान जमातें हैं उनको मुसलमानों से बड़ी नफरत है। इजराइल जो है वो फ़लस्तीनी मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाना चाहता है, उनकी नस्ल कुशी कर रहा है, उनके औरतों और बच्चों को कत्ल कर रहा है, और भारत यही कुछ मकबूजा जम्मू कश्मीर में कर रहा है। तो लिहाजा ये दोनों एक दूसरे के नेचुरल अलाई हैं। और ये जो आर्टिकल है इसमें यही लिखा गया है जनाब के भारत और इजराइल एक दूसरे के कुदरती इत्तेहादी इसलिए हैं कि दोनों को दहशतगर्दी का सामना है। ये फ़लस्तीनियों को और कश्मीरियों को दहशतगर्द कहते हैं। हालांकि फ़लस्तीन पे भी यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस हैं और कश्मीर पे भी यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस हैं, और भारत और इजराइल ये दोनों जो हैं ये यूएन रेजोल्यूशंस को नहीं मानते और ये इंटरनेशनल लॉ को अपने जूते की नोक पे लिखते हैं। तो इस आर्टिकल पे अगर मैं इसकी सारी तफसीलात तो आपको नहीं बता सकता, लेकिन इस पे अगर मैं गौर करूं, इसका मैं नटशेल निकालूं, तो वो ये है कि भारत और इजराइल सिर्फ पाकिस्तान को नहीं बल्कि तुर्की और ईरान और सऊदी अरब और कुछ दीगर मुस्लिम ममालिक जो कि पिछले 1 साल में पाकिस्तान के साथ खड़े रहे, ये भारत और इजराइल इन सब ममालिक को अपना दुश्मन समझते, ख़ास तौर पे तुर्की को। ये इस आर्टिकल में इन्होंने बड़े फ़ख्र से लिखा है कि जब मई 2025 में भारत ने ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया तो भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ मेड इन इजराइल हैरप ड्रोन्स इस्तेमाल किए। और आगे चल के इस आर्टिकल में कहा गया है कि पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए जो भारत के खिलाफ ड्रोन इस्तेमाल किए वो टर्किश थे, वो तुर्की के बैराकार TB2 ड्रोन्स थे। अब ये जो बैराकार TB2 ड्रोन्स हैं
کی اہمیت میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ 2016 میں جب ان کو لانچ کیا ایک ٹرکش کمپنی نے، تو ان کا سب سے پہلا استعمال جو ہے یہ آذربائیجان اور آرمینیا کی لڑائی تھی۔ نگورنو کاراباخ ایک علاقہ ہے جو آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان ہے، آپ یہ کہہ لیں گے یہ ان کا مسئلہ کشمیر ہے۔ تو وہاں پر لڑائی ہوئی آذربائیجان کی اور آرمینیا کی، تو وہاں پہ آذربائیجان نے یہ والے ڈرون استعمال کیے، بیراکار TB2، اور آرمینیا کو شکست دے دی۔ اور اس کے بعد پھر پاکستان نے یہ جو ڈرون تھے یہ ترکی سے خریدے، اور ان کا استعمال جو ہوا مئی 2025 کی انڈیا پاکستان جنگ میں، تو اس پہ پھر بعد میں بہت سے آرٹیکل لکھے گئے کہ یہ جو ٹرکش ڈرون سے ان کا بڑا اہم کردار تھا۔ کردار تو اور بھی بہت سی چیزوں کا تھا، چائنیز ٹیکنالوجی کا بھی تھا، اور پاکستان ایئر فورس کے جو بہادر پائلٹ ہیں ان کی جو پروفیشنل سکل تھی اس کا بھی بڑا کردار تھا۔ لیکن یہ جو آرٹیکل ہے اس میں یہ ترکی کے جو ڈرونز ہیں ان کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ یہ جو یروشلم پوسٹ میں جس خاتون نے آرٹیکل لکھا ہے، اسی خاتون نے ٹائمز آف اسرائیل میں بھی ایک آرٹیکل لکھا ہے، اور ٹائمز آف اسرائیل میں وہ کہتی ہیں انڈیاز ڈائنامک پیپلز پاور ان اسرائیل، یہ جناب ان کا آرٹیکل ہے۔ اور اس میں انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ جناب جو مودی صاحب نے فروری 2026 میں جو اسرائیل کا دورہ کیا تھا، جس دورے کے اگلے ہی دن اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ مل کے ایران پر حملہ کر دیا تھا، تو انہوں نے لکھا ہے کہ اس دورے میں اسرائیل نے نریندر مودی کے ساتھ یہ کمٹمنٹ کی کہ ہم اگلے 3-4 سال میں 50,000 انڈینز کو اسرائیل میں نوکری دیں گے اور ان کو ٹریننگ دی جائے گی۔ اب آپ ذرا سوچیں کہ یہ جو حالیہ ایران اور اسرائیل کی لڑائی ہوئی ہے، تو اس میں تو جو ایران کے میزائل تھے انہوں نے اسرائیلی اکانومی کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اسرائیل سے انویسٹر بھی بھاگ گئے ہیں، اسرائیل سے ڈاکٹرز، انجینئرز، جتنے اسرائیلی جو ہیں سکلڈ ورکرز ہیں جن کو تھوڑی سی بھی انگلش بولنی آتی ہے وہ اسرائیل چھوڑ کے بھاگ گئے۔ تو یہ انڈین جو ہیں یہ ہزاروں کی تعداد میں اسرائیل جا کے کیا نوکری کریں گے؟ غور کریں نا اگر آپ۔ اور یہ جو خاتون ہے پوشالی لاس، اس کے مزید آرٹیکلز آپ پڑھیں، میں نے ان کا کافی سارے آرٹیکلز پڑھے، پتہ چلے گا کہ یہ جو انڈینز جائیں گے نا اسرائیل، ان کو اسرائیل کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے موساد اور دیگر سیکیورٹی ایجنسی، وہاں پہ ان کو نوکری دی جائے گی اور ان کو وہاں پہ ٹریننگ دی جائے گی۔ یہ وہاں سے ٹرینڈ ہو کے پورے مڈل ایسٹ میں پھیل جائیں گے، پورے ویسٹ ایشیا، ساؤتھ ایشیا میں پھیل جائیں گے، اور یہ اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے کام کریں گے۔ تو کیوں اسرائیل کو اتنی بڑی تعداد میں انڈین جاسوس کیوں چاہیے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ انڈیا کا ٹارگٹ جو ہے نا وہ اب صرف پاکستان نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے ساتھ جتنے بھی پاکستان کے دوست ممالک ہیں، اتحادی ممالک ہیں، وہ سارے انڈیا اور اسرائیل کا ٹارگٹ ہے۔ اس میں پاکستان کے علاوہ سر فہرست ترکی ہے، پھر ایران ہے، پھر سعودی عرب ہے، اور کچھ اور بھی ممالک ہیں۔ لیکن اس آرٹیکل کے مطابق پاکستان کے علاوہ جو 2 بڑے ٹارگٹ ہیں انڈین اسرائیل کاؤنٹر ٹیررزم، سو کالڈ کاؤنٹر ٹیررزم الائنس کے، وہ پاکستان، ترکی، ایران اور سعودی عرب ہیں۔ اب جو ان چند آرٹیکلز کو پڑھ کے جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ جب مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہو چکا ہے اور ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تو ہم بالکل نہ بھولیں کہ بھارت اور اسرائیل پاکستان کے خلاف دوبارہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اگریشن کا ارتکاب کریں گے۔ اور اس کی جو ایویڈنس ہے وہ نہ تو میں آپ کو پاکستانی میڈیا کی کسی رپورٹ سے دوں گا، نہ ہی کسی پاکستانی سیکیورٹی ایکسپرٹ کے حوالے سے میں بات کروں گا، بلکہ میں اب آپ کو جو ایویڈنس دینے لگا ہوں وہ ہے جی ایک بہت ہی مشہور امریکن میگزین ہے فورن افیئرز، اور جو فورن افیئرز ہے اس میں ایلزابتھ تھریل کیلٹ
ان کا ایک آرٹیکل شائع ہوا ہے، یہ اس وقت سٹمسن سینٹر جو ہے ایک بہت بڑا تھنک ٹینک امریکہ کا، یہ اس سے وابستہ ہیں، اور اس سے پہلے یہ ڈپلومیٹ تھی، یہ سفارتکار تھی، اور یہ پاکستان میں بھی بطور ایک سفارتکار کے اپنے فرائض سر انجام دے چکی ہیں۔ اور ان کے آرٹیکل کی ہیڈ لائن ہے وائی دا نیکسٹ انڈیا پاکستان وار ول ایسکلیٹ اینڈ وائی امریکہ ول اسٹرگل ٹو کنٹین اٹ۔ اس آرٹیکل کے مطابق پاکستان اور بھارت میں ایک اور جنگ ہونے والی ہے جو پہلی جنگ سے زیادہ خوفناک اور زیادہ خطرناک ہوگی، اور امریکہ کو بڑی مشکل پیش آئے گی کہ جناب اس نے اس جنگ کو روکنا ہے۔ اور سارا آرٹیکل جو ہے وہ میں نہیں پڑھتا، اینڈ میں جا کے نا انہوں نے جو الفاظ لکھے ہیں وہ الفاظ یہ ہیں کہ جی یہ جو جنگ ہوگی، یہ پہلی جو مئی 2025 کی جنگ ہے، یہ اس سے بہت ہی زیادہ ہاٹ ہو، یعنی کہ زیادہ گرم ہوگی اور زیادہ پھیلے گی، تیزی کے ساتھ پھیلے گی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور انٹرنیشنل میگزین ہے دی ڈپلومیٹ، اس میں بھی ایک انڈین ایکسپرٹ ہیں، انہوں نے آرٹیکل لکھا ہے اے ایئر آفٹر آپریشن سندور رائزنگ رسکس اینڈ ڈیپننگ انسٹیبلٹی، اور انہوں نے بھی یہ کہا جی کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان معاملات ٹھیک نہیں ہیں اور ایک اور جنگ ہو سکتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جنگ کیوں ہو سکتی ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا میں اس جنگ کے بارے میں وارننگز کیوں آ رہی ہیں، کیوں یہ کہا جا رہا ہے، اور خاص طور پہ امریکن سیکیورٹی ایکسپرٹس جو ہیں وہ یہ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ جناب یہ جنگ ہوگی۔ بڑی سمپل بات ہے، مارکہ حق میں جو پاکستان کی کامیابی تھی اس سے پاکستان کا انٹرنیشنل لیول پر ایک سٹیچر جو ہے وہ بلند ہوا، پاکستان کا سفارتی قد بلند ہوا۔ پھر جب اسرائیل اور امریکہ نے مل کر ایران پر حملہ کیا اور وہ اس حملے کے کوئی بھی آبجیکٹیوز اچیو نہیں کر سکے، تو پھر امریکہ کو ضرورت پڑ گئی کہ جناب کسی طرح سے وہ جنگ سے نکلے، تو اس نے پاکستان کو درخواست کی اور پاکستان نے وہ سیز فائر کروا دیا۔ پاکستان نے نہ صرف سیز فائر کروایا بلکہ پھر ایران اور امریکہ کے درمیان بات چیت شروع کروانے کے لیے ایک ڈپلومیٹک ایفرٹ بھی کی، اس سے بھی پاکستان کی اہمیت میں اضافہ ہوا۔ تو یہ جو پاکستان جو ہے اس کا ایک ڈپلومیٹک رول جو ہے وہ عالمی سطح پر بہت ابھر کر سامنے آیا، اس سے انڈیا جو ہے وہ ڈپلومیٹک آئسولیشن میں چلا گیا۔ اور ظاہری بات ہے جب پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ایفرٹ ہے اس کی ریکگنیشن پوری دنیا میں ہوئی تو اس سے پاکستان کو اور بھی فائدے ہوئے۔ پاکستان کی اکانومی جس کے بارے میں 1.5-2 سال پہلے کہا جا رہا تھا جی یہ ڈیفالٹ کر جائے گی، وہ ڈیفالٹ نہیں ہوئی، اور ٹرمپ صاحب نے بار بار پاکستانی قیادت کی تعریف بھی کی، ظاہری بات ہے اس کا پاکستان کی اکانومی کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہ جو سارے معاملات ہیں اس میں آپ یہ سوچیں کہ اگر پاکستان کی کوشش سے ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے یا ان دونوں کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، اس سے پاکستان کو مزید عزت ملے گی دنیا میں، اس سے پاکستان کی اکانومی پہ بھی پازیٹیو اثر پڑے گا۔ یہ چیز بھارت کو قبول نہیں ہے۔ اس وقت جو بھارت کی حکمران جماعت ہے اس کی جو سیاست ہے اس کا اگر آپ تجزیہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کی سیاست ہے محاذ رائی اور نفرت اور فرکشن کی سیاست ہے۔ وہ صرف گالی گلوچ کرتے ہیں، نفرت پھیلاتے ہیں اور اینٹی پاکستان تقریریں کرتے ہیں، بیانات دیتے ہیں، مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں، جس سے کہ بی جے پی جو ہے اس کا جو ہندو نیشنلزم کا جو فلسفہ ہے وہ مزید ابھرتا ہے، مزید مضبوط ہوتا ہے، اور اس سے پھر وہ سیاسی فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو ایک سٹیبل پاکستان جو ہے وہ بی جے پی کا جو انڈیا ہے اس کے فائدے میں نہیں۔ یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، انڈیا کے بہت سے اخبارات میں، ان کی ویب سائٹس پر، ان کے جو سیکیورٹی ایکسپرٹس ہیں ان کے آرٹیکلز موجود ہیں جن میں کہا گیا جی کہ یہ جو انڈیا میں کچھ لوگ ہیں نا، خاص طور پہ لیفٹ کے لوگ، وہ کہتے ہیں جی ایک سٹیبل پاکستان جو ہے اس کا انڈیا کو بہت فائدہ ہوگا۔ وہ کہتے ہیں نہیں، سٹیبل پاکستان کا انڈیا کو کوئی فائدہ نہیں ہے، انڈیا کا فائدہ اس میں ہے کہ پاکستان میں انسٹیبلٹی رہے، پاکستان میں غیر یقینی صورتحال رہے۔
पाकिस्तान में मारामारी होती रहे तो इंडिया फायदे में रहेगा। ये उनका एक नैरेटिव है, ये उनकी सोच है, ये उनकी स्ट्रेटजी है कि इंडिया को महफूज रखने के लिए पाकिस्तान को गैर महफूज रखना। और इसीलिए वो इजराइल के साथ मिलकर कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाएं, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करें। तो अब अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान सुलह करवाने के लिए जो पाकिस्तान का किरदार है, उसके नतीजे में इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान का डिप्लोमेटिक स्टेचर बुलंद हो गया और उसका अल्टीमेटली पाकिस्तान की इकॉनमी को फ़ायदा होता है, ये इंडिया को काबिल कबूल नहीं, ये बीजेपी को काबिल कबूल नहीं। इसलिए वो क्या करेंगे, वो कोशिश करते रहेंगे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करें। इसलिए वो कहते हैं जी हमारा ऑपरेशन सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ। अब यहाँ पर ये भी मत भूलें कि बीजेपी जो है उसका एक नारा है अखंड भारत। अखंड भारत का क्या मतलब है आप सब जानते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, नेपाल और बहुत से जो दीगर साउथ एशिया के ममालिक हैं, भारत इन सब पे कब्जा करके इनको एक ग्रेटर इंडिया बनाना चाहता है, अखंड भारत। और हमारे जो अफगान भाई हैं जो भारत के साथ दोस्ती का बड़ा फख्र से जिक्र करते हैं, वो कभी इस मामले पे नहीं बोलते कि इंडियन पार्लियामेंट में एक नक्शा जो है वो उन्होंने आवेज़ा किया हुआ है और उस नक्शे में अफगानिस्तान को उन्होंने अखंड भारत का हिस्सा दिखाया हुआ। तो इस अखंड भारत के रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट पाकिस्तान है। तो गाइस आपने देखा कि अहमद भी ने आज कहा कि मोदी अभी भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। जिस तरह इनको पिछले साल शिकस्त हुई थी, अभी भी इन लोगों का यही ख्याल है कि इनको दोबारा से शिकस्त हो और ये पूरी दुनिया में रुसवा हो। जिस तरह पिछले साल पाकिस्तान ने इनको ऐसी शिकस्त दी कि इनको मुंह की खानी पड़ी और अभी भी ये कह रहे हैं कि संदूर जंग 2 जो है ये दोबारा शुरू करने जा रहे हैं। लेकिन इनको ये नहीं पता कि इस दफ़ा इन्हें पिछले से भी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। जिस तरह इन्हें पिछले दफ़ा नुकसान उठाना पड़ा और हर तरफ इनकी रुसवाई हुई, अभी भी के साथ यही होगा। ये अगर अपनी कोशिश दोबारा करना चाहते हैं तो करके देख लें, इनको अभी भी मुंह की खानी पड़ेगी। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी है, वीडियो को कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार जरूर किया करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।